السلام علیکم دوستو، میرا نام ہے محمد باقر اور آپ دیکھ رہے ہیں اسمارٹ گیمر ولاگز۔ تو دوستو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں میں گیم کے ریلیٹڈ ویڈیو اپلوڈ کرتا رہتا ہوں۔ آج کی ویڈیو بہت ہی زبردست ہونے والی ہے، لایا ہوں میں آپ کے لیے نیو گیم۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ تو ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے، اگر آپ ہمارے چینل اسمارٹ گیمر ولاگز میں نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب اور بیل کے آئیکن کو بھی آل پہ پریس کر دیں تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیو آپ کے پاس بآسانی پہنچ سکے۔ تو دوستو، آج کی جو ویڈیو گیم ہے وہ ہے رویل میچ۔ تو مزید اس کے لیول جو ہے بہت کمال کے اور بہت ہی زبردست گیم ہے، اور کینڈی کرش جیسی ہے۔ تو دیکھتے ہیں کیسے ہم اس کے لیول کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو سٹارٹ۔ زبردست، یہ لیول ہمارا ہو گیا کمپلیٹ۔ تو دیکھتے ہیں نیکسٹ لیول، آگے مزید مشکل لیول بھی ہیں اور بہت ہی انٹرسٹنگ بھی ہیں۔ تو دیکھتے ہیں کیسے ہم اس کے نیکسٹ لیول کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو آگے مطلب مشکل لیول جیسے جا رہے ہیں، یہ لیول تھوڑا مشکل ہے، دیکھتے ہیں کیسے ہم کمپلیٹ کرتے ہیں۔ زبردست، یہ لیول بھی ہمارا ہو گیا کمپلیٹ۔ تو دیکھتے ہیں نیکسٹ لیول، آگے مزید جیسا کہ ہمارا نیکسٹ لیول آ رہے ہیں، تو دیکھتے ہیں کیسے ہمیں نیکسٹ لیول کمپلیٹ کرتے ہیں۔ تو یہ لیول تھوڑا مشکل ہے، دیکھتے ہیں کیسے ہم کمپلیٹ کرتے ہیں بھائی یہ لیول۔
زبردست، یہ لیول بھی مارو گے کمپلیٹ، تو دیکھتے ہیں نیکسٹ لیول آگے مزید دس کے مارے، مشکل لیول آ رہے ہیں، دیکھتے ہیں کیسے ہم نیکسٹ لیول کمپلیٹ کرتے ہیں بھائی. زبردست، تو یہ لیول بھی ہمارا ہو گیا کمپلیٹ، ویل ڈن. تو دوستو آج کی ویڈیو اتنے ہی، مزید نیو لیول اور نیو گیمز کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں. تھینک یو فار واچنگ مائی ویڈیو.